بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد عن عبد الله بن بصر رضي الله تعالى عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا أو كما قال عليه الصلاة والسلام حضرة عبد الله بن بسر رضي الله تعالى عنه في هي کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مبارک بادی ہو اس شخص کے لیے جس نے اپنے اعمال میں زیادہ استغفار پایا یہ حدیث ہمیں استغفار یعنی اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنے کی اہمیت اور برکات کی یاد دلاتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استغفار کو ایسا عمل قرار دیا ہے جو انسان کے نام اعمال کو بابرکت اور روشن بنا دیتا ہے جو شخص کثرت سے استغفار کرتا ہے اسے دنیا و آخرت میں بے شمار فوائد حاصل ہوتے ہیں نمبر ایک استغفار گناہوں کو مٹاتا ہے اور دل کو صاف کرتا ہے جس سے زندگی میں سکون اور برکت پیدا ہوتی ہے نمبر دو رزق میں برکت اور کشادگی قرآن و مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کا قول بیان ہوا ہے کہ اپنے عرب سے بخشش مانگو وہ بڑا بخشنے والا ہے وہ تم پر آسمان سے خوب بارش برسائے گا اور تمہیں مال و اولاد سے نوازے گا اور تمہارے لیے باغات اور نہر جاری کرے گا تو اس سے معلوم ہوا کہ استغفار رزق میں وسعت اور معاشی خوشحالی کا سبب بنتا ہے نمبر تین مشکلات سے نجات حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کثرت سے استغفار کرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر غم سے نجات اور ہر تنگی سے راستہ نکال دے گا اور اسے وہاں سے رزق عطا کرے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوگا یہ حدیث بتاتی ہے کہ استغفار مشکلات اور پریشانیوں کے حل کا ذریعہ ہے نمبر چار دل کا سکون اور روحانی راحت گناہوں کی زیادتی دل کو سخت کر دیتی ہے لیکن استغفار دل کو نرم کرتا ہے اور سکون و اطمینان بخشتا ہے نمبر پانچ اللہ کی رحمت اور مغفرت استغفار کرنے والا شخص قیامت کے دن اللہ کی رحمت کا مستحق ہوگا اور اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے نمبر چھ جہنم سے نجات استغفار قیامت کے دن جہنم سے نجات کا ذریعہ بنے گا اور انسان کو جنت میں داخل ہونے کا موقع فراہم کرے گا نمبر سات نام اعمال میں روشنی اور نیکیوں میں اضافہ جو شخص استغفار کرتا ہے اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں اور اس کا نام اعمال نیکیوں سے بھر جاتا ہے جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ وہ مبارک انسان ہے جس کے نام اعمال میں استغفار کی کثرت ہو نمبر آٹھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق بننا جو لوگ کثرت استغفار کرتے ہیں انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہونے کی امید ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ اسے لوگوں کو معاف فرماتا ہے خلاصہ یہ کہ یہ حدیث ہمیں استغفار کی اہمیت سکھاتی ہے اور ہمیں ترغیب دیتی ہے کہ ہم اپنی زندگی کا معمول بنائیں کہ دن میں کئی مرتبہ اللہ سے مغفرت طلب کرے استغفار صرف زبان سے نہیں بلکہ دل کی سچائی اور عمل سے ہونا چاہیے تاکہ ہم دنیا و آخرت کی کامیابی حاصل کر سکیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو کثرت استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے وما ما الا البل